السلام علیکم بھائی صاحب. وعلیکم السلام ورحمۃ اللہ. کیا نام ہے بھائی صاحب آپ کا؟ محمد وسیم. ماشاء اللہ. کہاں سے آپ آئے ہو؟ انڈیا سے. انڈیا سے کون سے شہر سے؟ ماشاء اللہ یو پی سے آئے. رامپور سے. ماشاء اللہ. کون سے گروپ سے آپ عمرہ کرنے کے لیے آئے ہو؟ راحت سے. راحت سے. راحت گروپ میں آ کر آپ کو کیسا لگا؟ بہتر ہے. سویدھا یہاں کے جو سہولیات جو دی ہیں راحت گروپ نے بہتر دی ہیں. بس ایک چیز اور تھی کہ یہ جو ہے حرم میں جانے کے لیے جو ہے بندوبست گاڑیوں کے سواریوں کا ہوتا ہے، یہ زیادہ اور بہتر رہتا. باقی تقریباً کل ملا سر اس کا نا جو ڈسٹینس ہے نا وہ تھوڑا ہے، 1000 میٹر سے اوپر جو ہوتا ہے نا ڈسٹینس اس کے اوپر گاڑی یہاں پہ الاؤ ہوتی ہے. 700 میٹر 700 ہے. 650 سے 700 کے درمیان. اچھا ٹھیک ہے. 650 تقریباً اس کا بولنگ ڈسٹینس ہے. ہاں ٹھیک ہے. اور جو 1000 سے اوپر ہوتا ہے اس کے لیے یہاں پہ الاؤ ہے. اچھا جی. اور جو آپ سے کمینڈمنٹ کی گئی تھی وہی ملی آپ سے؟ تقریباً وہی مل گئی. اسٹاف کا بیہیو کیسا ہے؟ اسٹاف کا بیہیویئر اچھا ہے ماشاء اللہ. کسی نے کوئی پریشان تو نہیں کیا آپ کو؟ کچھ نہیں، اچھے سے پیش آئے. انڈیا میں جا کے اپنے دوستوں کو کیا پیغام دیں گے؟ یہی دیں گے کہ صاحب راحت گروپ سے جو ہے آپ جو ہے عمرہ کے لیے اپلائی کیجیے، بھری ہے، بہتر ہے. یہاں کی جو فیسلٹیز ہیں وہ اچھی ہیں ماشاء اللہ. ٹھیک ہے. اور دعا کرنا اللہ تعالیٰ راحت گروپ کو ترقی دے اور ہمیں خدمت کرنے کا ایسا موقع دیتا رہے.